बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 दिसंबर है और दिन है बुध का। वैसे तो आज के दिन की पूरी अपडेट्स जो हैं उस पर मैं रात को कोई 12 बजे तकरीबन एक वीडियो करूँगा, क्योंकि आज बहुत ज़्यादा हैपनिंग्स हैं। क्योंकि उसकी वजह आपको पता है कि आज 20, 21, 22 ये 3 दिन हैं कागजात नामजदगी जमा कराने के हवाले से। बहुत कुछ हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, और ये जो कुछ पाकिस्तान के अंदर आज हुआ है, हो रहा है, जो कल होगा, जो परसों होगा, वो कोई गैर मुतवक्के नहीं है। वो हमें पता ही है कि वो होना था। लेकिन दिलचस्प बात यह है, बल्कि अफसोसनाक बात यह है, बल्कि शर्मनाक बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने इन ब्यूरोक्रेट्स जिनको रिटर्निंग ऑफिसर बनाया गया इनके हक़ में दलाइल दिए, बहुत बरहम नज़र आए, इनकी बहुत तारीफ़ें की, इनको बहुत डिफेंड किया। और इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और काजी फाइज ईसा साहब दोनों एक पेज पर हैं कि जनाब इलेक्शन तो हमने इन्हीं ब्यूरोक्रेट्स के ज़रिए करवाना है, जिन ब्यूरोक्रेट्स के बारे में पूरे पाकिस्तान को पता है कि वो पिछले 10-11 माह से किस तरह से जुल्म जबर बर्बरियत कर रहे हैं, कैसे वो MPO जारी कर रहे हैं, किसके साथ उनके वो अलाइंड हैं, कैसे निगरान हुकूमत के साथ मिलके वो खेल खेल रहे हैं, कैसे वो नून लीग को फ़ायदा पहुँचा रहे हैं। लेकिन काजी फाइज ईसा साहब डटे हुए हैं कि मैंने हर सूरत में इन्हीं से ही इलेक्शन करवाना है। अब मसला ये है कि काजी फाइज ईसा साहब जिस दिन उन्होंने रवाना होना था पाकिस्तान से, जो उनका लास्ट डे था फ्राइडे, अदालती बाग के बाद जो उन्होंने अदालत लगाई, उसमें उन्होंने एक ही उनका पॉइंट था, और वो ये था कि इन्हीं के ज़रिए इलेक्शन करवाया जाएगा। तो पहले तो हमने देखा कि वो जाते जाते काम डाल कर गए थे यही ब्यूरोक्रेट्स वाला, कि इन ब्यूरोक्रेट्स के ज़रिए इलेक्शन होंगे और अदलिया से नहीं लिए जाएंगे आरोज़। लेकिन एक और काम भी काजी फाइज साहब करके गए हैं, और वो काम यह है कि काजी फाइज ईसा साहब जाने से पहले एक 7 रुकनी बेंच बनाकर गए हैं, जो तायात नाअहल लोग हैं, जो चोर डाकू और लुटेरे हैं, जिन्होंने झूठ बोले हैं, जिन्होंने बददयानती की है, जो तायात नाअहल हुए हैं सुप्रीम कोर्ट से, उनको इलेक्शन में अहल करने के लिए भी काजी फाइज ईसा साहब एक और काम करके गए हैं। आज अखबार में ये इश्तिहार छपा है, और आप ये देखें कि काजी फाइज ईसा साहब जिस दिन रवाना हुए हैं छुट्टी पर, उस दिन काजी फाइज ईसा साहब जो है वो जाते जाते यही ब्यूरोक्रेट्स को लगा कर गए हैं दोबारा, रिटर्निंग ऑफिसर सॉरी, जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है उसके मुताबिक। और वापसी पे जब 31 दिसंबर को छुट्टियां ख़त्म होंगी और काजी फाइज साहब वापस आएंगे, तो सबसे पहला जो काजी फाइज साहब काम करेंगे यकम को आने के बाद, वो 2 तारीख को बैठ के सजा याफ्ता मुजरमों, इश्तिहारियों, फरारियों, मफरूरों, भगोड़ों, जो तायात नाअहल थे, उनको अहल करने के लिए वो बेंच बिठाएंगे। 7 रुकनी ये बेंच होगा, और मिलिट्री कोर्स पे उन्होंने 6 रुकनी बनाया था, हमारे एक दोस्त ने लिखा हुआ था। और चोरों डाकू लुटेरों को जो उन्होंने झूठ बोला हुआ है, बददयानती की हुई है, गलत बयानी की और वो तायात नाअहल हुए, उनके लिए 7 रुकनी बेंच बहरहाल बनाया है उन्होंने, जो आज सुप्रीम कोर्ट, और ये इस इश्तिहार के पैसे भी सुप्रीम कोर्ट ने दिए होंगे। आपके, मेरे, हम सब के टैक्स के पैसों से इश्तिहार छपा हुआ है चोरों डाकुओं लुटेरों के लिए, झूठों के लिए, बददयानत लोगों के लिए, जो है उनके लिए। अब इसमें जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इत्तलाए आम सिविल अपील नंबर फलां फलां जो उसकी समाअत के दौरान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन की दफ़ा 62(1)F के तहत नाअहलियों और मुद्दत नाअहली समीउल्लाह बलोच बनाम अब्दुल करीम शेरवानी मुकदमे में सुप्रीम कोर्ट के फैसले और इलेक्शन एक्ट 2017 की दफ़ा 232 के इतलाक पर गौर का सवाल उठा। चूँकि मज़कूरा अपीलों में फैसलों का असर पेश आमद इंतखाबात में मुमकिन उम्मीदवारों पर हो सकता है, इसलिए उन्हें इतला दी जाती है कि वो जामे जवाब जमा करा सकते हैं जिसमें इनफरादी मुकदमात के हक़ाइक़ पर बहस ना हो। मज़कूरा अपीलें और दीगर मुतलका मुकदमात 2 जनवरी 2024 को एक 7 रुकनी बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर किए गए हैं। अब यह अखबार के इश्तिहार से पता चला है कि काजी फाइज साहब जो हैं वो 7 रुकनी बेंच बना कर गए हैं, और लगता यही है कि वो खुद उसकी सरबराही करेंगे, क्योंकि हर वो केस जो अजान हो रही है, अजान के बाद बात करते हैं जी। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि काजी फाइज साहब ने हर वो केस जो नून लीग से मुतल्लिक था, जो शरीफ ख़ानदान से मुतल्लिक था, जो उनके बयानिए के मुतल्लिक था, जिससे उनके बयानी को फ़ायदा हो सकता था, वो सारे उन तमाम केसेस में ख़ुद बैठे हैं। और हाँ, मिलिट्री कोर्ट्स वाले में ख़ुद नहीं बैठे, ना पहले बेंच बनाते हुए खुद बैठे हैं, ना उसके ऊपर जो अपील समाअत के लिए मुकर्रर की है उसमें खुद बैठे हैं, और उसमें नहीं बैठे। बाकी जो शरीफ ख़ानदान से मुतल्लिक चीज़ें हैं उसमें वो खुद बैठ रहे हैं, और वो ऐसे रिमार्क्स दे रहे हैं, ऐसे अहकामात दे रहे हैं जिससे शरीफ ख़ानदान के बयानी को तक़वियत मिल रही है। अब मसला ये है कि वो, जिस तरह मैंने आपको बताया ना कि वो
جاتے ہوئے اس بات کو یقینی بنا کر گئے ہیں کہ یہی بیوروکریٹس ہی الیکشن کروائیں گے، یہی کاغذات نامزدگی وصول کریں گے. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کاغذات نامزدگی جو لینے جا رہا ہے یا تو اسے کاغذات نامزدگی جب وہ لے کے باہر نکلتا ہے اسے چھینے جا رہے ہیں. ابھی ایک خبر پڑھ رہا تھا کہ ڈرائیور سمیت وکیل سمیت لے گئے ہیں ان کو، اور دھڑا دھڑ ویڈیوز آ رہی ہیں کہ ہم سیاست چھوڑ رہے ہیں، پی ٹی آئی چھوڑ رہے ہیں، ہم الیکشن نہیں لڑیں گے، چھاپے پڑ رہے ہیں. پورے پاکستان کے اندر اس وقت جو ماحول ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اور یہ ماحول، اس ماحول کو کے ذمہ دار کون ہیں؟ دو لوگ. نمبر 1 چیف جسٹس پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور سکندر سلطان راجہ. سکندر سلطان راجہ نے ایک واردات ڈالی ہے اور قاضی فائز صاحب نے اس پہ ٹھپا لگایا ہے، اس کو انڈورس کیا ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب، جسٹس سردار طارق مسعود صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب، یہ 3 ججز تھے جنہوں نے کہا ہے کہ جناب یہی بیوروکریسی ہی الیکشن کروائے گی، انہی کے ذریعے ہم الیکشن کروائیں گے. تو یہ ہو گیا، یہ بیوروکریٹس لگ گئے ان کے احکامات سے، اور ہائی کورٹ کو بھی روک دیا کہ ہائی کورٹ صاحب اس پہ کچھ نہیں کریں گی. اور اب اگلا جو ہے وہ قاضی صاحب آ کے اور 7 رکنی بینچ، کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ کا یہ فیصلہ ہے کہ 62(1)(f) کے تحت جو نائلی ہے وہ تاحیات ہے. اس کے بعد پی ڈی ایم حکومت نے قانون سازی کر دی. قانون میں انہوں نے لکھ دیا کہ 62(1)(f) کے تحت نائلی جو ہے وہ 5 سال کے لیے ہوگی. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب سپریم کورٹ، یہ سعد رسول صاحب نے ایک پروگرام میں نے انہیں سنا، انہوں نے یہ بات بتائی کہ جب سپریم کورٹ کسی آئین کے آرٹیکل کی تشریح کر دے تو اس آئین کے آرٹیکل کی تشریح کے بعد اس میں آپ کو آئینی ترمیم ہی کرنی پڑے گی. اگر آپ نے اس میں کچھ چینجنگ کرنی ہے، آپ قانون سازی کے ذریعے آپ نہیں بدل سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ قانون سازی ہوتی ہے سمپل میجورٹی کے ساتھ، قانون بنتا ہے سمپل میجورٹی کے ساتھ. مثال کے طور پہ اسمبلی میں 70 لوگ ہیں، 70 میں سے 36 جدھر ووٹ دے دیں گے وہ قانون بن جائے گا. اور یہاں پہ تو نون لیگ کی یا حکومت تھی، پی ڈی ایم کی حکومت تھی، 25 لوگوں نے قانون سازیاں کی ہیں. اچھا، لیکن جب آپ آئین میں ترمیم کرتے ہیں اس کے لیے ضروری ہے کہ 2/3 میجورٹی چاہیے، 226 سے 228 ووٹ چاہیے. آپ کو 226 ووٹ آئی تھنک چاہیے. 226 ووٹ کے ساتھ آئینی ترمیم ہو سکتی ہے. وہ تو ہو نہیں سکتی تھی، لوٹوں کو ملا کے بھی نہیں ہو سکتی تھی، جوائنٹ سیشن میں بھی نہیں ہو سکتی. تو اس لیے انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے یہ کیا جناب کہ انہوں نے قانون سازی کی، اور قانون سازی کر کے اب قاضی صاحب نے کہا کیونکہ اب یہ بہام آ گیا ہے کہ قانون پریویل کرے گا یا وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ پریویل کرے گا، تو ہم نے ایک بینچ بنا دیتے ہیں. تو اب کیا ہوگا؟ اب نواز شریف کاغذات نامزدگی جمع کروائے گا، اور نواز شریف کے کاغذات نامزدگی جمع ہوں گے تو وہ اگر ریجیکٹ بھی ہو جاتے ہیں تو قاضی صاحب جب 7 رکنی بینچ بٹھا کے یہ فیصلہ کریں گے، اور بینچ وہ وہی بنائیں گے جس طرح سے وہ آج کل بنا رہے ہیں. پہلے سے پتہ ہوتا ہے کہ فیصلہ کیا آئے گا، اس لیے ان کے اوپر الزام لگ رہا ہے کہ وہ بینچ فکسر ہیں. اس لیے ان کے الزام لگ رہا ہے کہ وہ بینچ فکسنگ کرتے ہیں، اپنی مرضی کے ججز، اپنے گروپ کے ججز کو بٹھاتے ہیں، اور ان کے گروپ کے ججز جو ہیں وہ ان کی مرضی کا فیصلہ دیتے ہیں جو کہ نون لیگ کے حق میں ہوتا ہے. تو یہ پرسیپشن ہے، اور اس پرسیپشن کو وہ جو ہے وہ نگیٹ بھی نہیں کر رہے اپنے عمل کے ساتھ. تو یہ اب جناب ہے اشتہار آ گیا ہے، اور نواز شریف کے لیے اچھی خبر ہے کہ کاغذات نامزدگی اس کے مسترد ہو بھی گئے. تب بھی نواز شریف کے یہ جب فیصلہ آئے گا کہ 62(1)(f) کے تحت نائلی جو ہے وہ یہ 7 رکنی بینچ اس لیے بنایا گیا، وہ 5 رکنی بینچ تھا، تو ہو سکتا ہے یہ تشریح کر دیں کہ جناب جو آئینی ترمیم ہے، جو آئین ہے 62(1)(f) اس میں کیونکہ آئین خاموش ہے تو اس لیے قانون میں اگر لکھ دیا گیا تو ٹھیک ہے، تو یہ کریں گے. قاضی فائز صاحب یہ سب کو پتہ ہے، کیونکہ اس وقت یہ بات اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ پاکستان کی تاریخ کے بدترین الیکشن کروائے جائیں گے. اور اب بینیفیشری بھی سامنے آ گیا ہے، کیونکہ قاضی صاحب جو ہیں وہ شوکت صدیقی صاحب میں بار بار پوچھتے تھے یہ جو کچھ کیا گیا اس کے بینیفیشری کون ہے، کسی کو تو فائدہ دیا گیا ہوگا نا. تو یہاں پہ بھی سمجھ آ رہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سکندر سلطان راجہ کے لگائے گئے بیوروکریٹس کی جو وکالت کی ہے، جو ان کے حق میں دلائل دیے قاضی فائز صاحب نے، اور ان بیوروکریٹس کے آروز لگنے کے بعد جو کچھ آج ملک کے اندر ہوا ہے، جو کل ہوا ہے، جو کل ہوگا، جو پرسوں ہوگا، اس سب کا بینیفیشری کون ہوگا وہ بھی آپ پتہ چل گیا ہے کہ قاضی صاحب نواز شریف کو اہل کرنے جا رہے ہیں کہ نواز شریف الیکشن لڑ سکتا ہے. اور اس ساری جو ایکٹیویٹی ہے جو سکندر سلطان راجہ نے کیا ہے اور جو قاضی فائز صاحب نے کیا ہے اس کے بینیفیشری میاں محمد نواز شریف ہوں گے. تو اچھی بات ہے کہ دیکھیں یہ بہت مجھے اتنی زیادہ خوشی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بارے میں جو میں 7 سال سے کہہ رہا تھا وہ اب پوری قوم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے. 7 سال سے ہم بتا رہے تھے کہ ان کا کنڈکٹ کس طرح کا ہے اور کس طرح سے وہ چیزیں کرتے ہیں، کیا وہ کرتے ہیں، لیکن اس وقت صحافیوں کا ایک پورا گروپ تھا
جنہوں نے ان کو آئین قانون قاعدے ضابطے شریعت اسلام دین کا علمبردار ٹھیکیدار بنایا ہوا تھا کہ ان سے بڑا مسلمان کوئی نہیں ہے، ان سے بڑا جج کوئی نہیں ہے، ان سے بڑا آئین پر عمل کرنے والا کوئی نہیں ہے، ان سے بڑا اصول والا کوئی نہیں ہے، ان سے بڑا جو ہے نا وہ دنیا بھر کے جو اصول قاعدے اور ضابطے اس پہ عمل کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ اب پوری قوم نے دیکھ لی ہے کہ ایک جماعت کو الیکشن ہرانے کے لیے اور ایک چور ڈاکو لٹیرے کو مسلط کرنے کے لیے کیا کچھ وہ کر رہے ہیں، یہ پوری قوم دیکھ رہی ہے۔ تو یہ اچھی بات ہے کہ پاکستان کی تاریخ کے بدترین الیکشن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کرانے جا رہے ہیں، تو بہت زبردست ہے۔ دیکھتے ہیں بہرحال اللہ تعالیٰ رحم کرے، جو اس کے کنسیکوینسز ہوں گے، جو ان الیکشنز کے کنسیکوینسز ہوں گے، اس کے ذمہ دار دو ہی لوگ ہوں گے، ایک سکندر سلطان راجہ، ایک جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، کوئی تیسرا نام اس کا ذمہ دار نہیں ہوگا۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔